السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ حسن نگر جنتا پیٹرول پمپ، دیکھیے آپ بھیڑ کتنی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں پیٹرول کے لیے، پیٹرول اسٹرائک کرنے کے لیے پتہ چلنے پر پبلک بھیڑ جم گئی ہے پیٹرول پمپ پر، تقریباً گاڑیاں سائڈ میں بھی ہے اور روڈ پہ بسیز جا رہے ہیں بریج کے نیچے سے، تقریباً گاڑیاں آ رہے ہیں اور تقریباً سائڈ میں لگے ہوئے ہیں، اب پبلک بھی کیا کر سکتی ہے، بند پٹرول نہیں مل رہا، تین دن تک بند رہ رہا بولے تو پبلک پوری پریشان ہو کے باہر نکل گئی، اور تقریباً گاڑیاں نئے نئے بولے تو ایک 200 گاڑی کے اوپر ہی ہے یہاں پر، اتنی پبلک ہے، آٹو کار بائک بہت لیڈیز بھی آ گئے یہاں پر پٹرول دلانے کے لیے، جس کے پاس گاڑی ہے لیڈیز کے پاس انہوں بھی آ گئے، پولیس والے بھی ہے یہاں پر اور بھائی لوگ بھی پریشان ہیں پیٹرول کے لیے، یہاں پر سائڈ میں ٹھہرے ہوئے ہیں، لوگ بول رہے ہیں بھائی کہاں سے لینا پیٹرول، کہاں ملتا کہاں ملتا، اب اپنے ایریے میں تو پیٹرول بہت ہے اور کیا بولتے تو پبلک بھی بہت ہے، اب یہاں سے شمشا آباد گئے تو آپ کو ملیں گا ادھر کے پیٹرول پمپوں پر، پبلک بھی پریشان ہو کے نکل جا رہی جدھر بولے ادھر، جدھر جام پیٹرول مل رہا وہاں پر تک پہنچ جا رہی، ٹرافک جام ہو جا رہی، اتنی پبلک ہے پیٹرول پمپ پر حسن نگر پر، اور آپ لوگ انشاءاللہ کل کھل جائیں گے پیٹرول پمپ، گاڑیاں اسٹرائک ہونے سے اتنی پبلک جمع ہو رہی ہے، سننے میں آیا کہ کل ٹینکر نکل چکے ہیں بول کے سننے میں آ رہا، پھر بھی پبلک اتنی جمع ہے یہاں پر حسن نگر پیٹرول پمپ پر، سب لوگ ویڈیو نکال رہے ہیں، اسنیپ ڈال رہے ہیں، ریلس ڈال رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً لوگ پلٹ کے بھی چلے جا رہے ہیں، پٹرول نہیں مل سکتا، ٹائم بہت لگتا، تقریباً لوگ دلا کر بھی جا رہے ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ 5-5 لیٹر کے تیل کے ڈبے پکڑ کے بیٹھے ہیں بھائی لوگ، دیکھیے آپ زوم کر کے بتا رہا ہوں، دیکھیے آپ 5-10 لیٹر کے تیل کے ڈبے پکڑ کے خالی ہاتھ جا رہے ہیں، پبلک زیادہ رہنے پر خالی ہاتھ چلے جانا پڑ رہا بھائی لوگ، یہاں پر تو پیٹرول نہیں ملتا، چانس نہیں ہے، وہاں تقریباً لوگ آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں، اور بڑے لوگ یہ کاٹے دن کے آگے ہونڈا شو روم کے آگے سگنل ہے لیفٹ سائڈ پہ پیٹرول پمپ ہے یہاں پر ایچ پی کا، اب وہ آدمی بول رہا یہاں کیا لے رہے، آگے جا کے پیٹرول پمپ پہ لے بول رہا ہوں، تو میں آگے آیا یہاں سے پوری لائن لگی ہوئی، یہاں تک کہ کچرے والے کی بھی گاڑی لائن میں لگی ہوئی ہے، یہ پلاسٹک والے کی ہے اس پہ بھی لوڈ ہے، وہ گاڑی پہ بھی لوڈ ہے پیچھے کی، تقریباً بڑے گاڑیاں بھی لوڈ میں، گاڑی پہ پلاسٹک ہے پوری پلاسٹک، یہ دیکھیے آپ کاٹے دن پہ لیفٹ سائڈ میں پیٹرول پمپ پہ پیٹرول لے کے جا رہے ہیں بچے ایک ایک ڈبے میں، اور یہاں پر بھی لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے، پبلک فل ہے، ڈچا ڈچ ہے ایچ پی پیٹرول پمپ، ڈچا ڈچ پیٹرول پمپ پہ لڑائی جھگڑے کا گانا دبا کے چل رہا ہے، دبا کے پبلک لڑ لے رہی یہاں پر کاٹے دان میں ایچ پی پیٹرول پمپ کے،
पेट्रोल मिल रहा नहीं, एक को भी किसको भी नहीं मिल रहा, एक को एक मार के इन्हें जाके डब्बा उठा के ला, छोटा वीडियो निकाल के ये बेचारा परेशान ठहरे हुआ है कोने में वहां पर बिल्डिंगों में भी ठहर के वीडियोस निकाल रहे हैं, पेट्रोल पंप के ऑफिस में भी बच्चे तो खड़े हुए। कल पेट्रोल पंप पे पेट्रोल आ जाएगा इंशाल्लाह। आप देख सकते हो कितनी पब्लिक है यहाँ पर, प्लास्टिक की गाड़ी है डब्बों की, जिसपे भी प्लास्टिक है गाड़ी में भरे हुआ, फुल लोड है, लोड पहुंचाना है बोल तो पेट्रोल डाल लेना पड़ता है उसको, बड़ी गाड़ी।